بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر یہ عشر ذلحج کے متعلق کچھ باتیں پیش کی جا رہی ہیں آپ لوگوں کے سامنے اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے کہ عشر ذلحج کہا جاتا ہے شوال ذیقعد ذیقعد کے بعد جو مہینہ آتا ہے اس مہینے کو ذلحج کہا جاتا ہے اور ذلحج اس کو اس لیے کہا جاتا ہے کہ ذی کے معنی آتے ہیں والے اور حج کے معنی آتے ہیں حج یعنی حج والا مہینہ اس لیے چونکہ اس مہینے میں حج کیا جاتا ہے اسی لیے اس مہینے کا نام حج رکھا گیا اللہ رب العالمین نے تین مہینے حج والے مقرر کیے ہیں قرآن پاک میں ہے کہ الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج اللہ رب العالمین نے اس سورہ آل عمران کی آیت جس میں اللہ نے فرمایا الحج اشہر معلومات حج کے چند مہینے بالکل معلوم ہیں فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج یہ آیت سورہ آل عمران کی بلکہ سورت البقرہ کی ہے اس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا حج کے مہینے مقرر ہیں حج کے مہینے کے مقرر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ماہ رمضان جب ختم ہوتا ہے تو رمضان کے بعد جو شوال کا مہینہ آتا ہے تو شوال ذیقعد ذلحج یہ ابتدائی دس دن جو ہے ذلحج کے 13 دن تک یہ ہوتا ہے اصل میں ذلحج کا مہینہ شوال ذیقعد ذلحج کہ یہ ذلحج کا کہ 13 تاریخ کے جو کا دن ہے یہ پورے تقریباً 2.5 مہینے کو حج والے مہینے کہا جاتا ہے حج والے مہینے کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حج والے مہینوں کے کہنے کا مطلب یہ ہے ان کو حج والا مہینہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ حج کے مہینے کی حج کی ابتدا انسان یعنی حج کے احرام سے حج کا احرام باندھ کر کے آدمی اگر مکہ جانا چاہتا ہے تو میقات پر شوال کے مہینے سے لے کر کے ذلحج کے پہلے 10 دن تک کبھی بھی احرام باندھ کر کے حج کا احرام باندھ کر کے آدمی مکے میں داخل ہو سکتا ہے اب چاہے حج تمتع کرے یا حج قران کرے یا حج افراد کرے حج کی نیت سے یعنی حج کے احرام باندھنے کا وقت جو ہوتا ہے اس شوال کی 1 تاریخ سے ہو جاتا ہے اب جیسے نماز کا وقت ظہر کا نماز کی نماز ہے سورج کے ڈھلتے ہی ظہر کا وقت شروع ہو گیا اب جب تک عصر کا وقت نہیں ہوگا یہ پورا وقت جو ہے وہ ظہر کا وقت ہے اب اس میں انسان کبھی بھی پڑھ لے زوال کے بعد سے لے کر کے عصر کا وقت شروع ہونے کے پہلے تک کبھی بھی ظہر کی نماز پڑھ سکتا ہے لیکن اول وقت پڑھنا اللہ تعالیٰ کے ہاں افضل اور باعث اجر و ثواب زیادہ ہے اسی طرح سے حج کے احرام باندھ کر کے مکے میں داخل ہونے کا جو وقت ہے وہ تقریباً 2 مہینے 10 دن تک ہیں تقریباً
یعنی ذی شوال کی پہلی تاریخ سے لے کر کے ذی الحج کے 8 تاریخ تک کبھی بھی انسان احرام باندھ کر کے جا سکتا ہے. اسی لیے ان کو کہا جاتا ہے حج والے مہینے. حالانکہ حج جو ادا کیا جاتا ہے وہ صرف ذی الحج کے اندر ہے. اسی لیے ذی الحج کا نام, اس مہینے کا نام جو ادا رکھا گیا ذی الحج یعنی حج والا مہینہ. تو اس لیے یہ مہینے ہمارے لیے بڑے مقدس ہیں کہ شوال کا مہینہ بھی, ذی الحج کا شوال کا مہینہ بھی حج والا مہینہ, زکات کا مہینہ بھی حج والا مہینہ, اور حج کے تمام ارکان کے ادا کرنے والا مہینہ تو ذی الحج ہی ہے. ایک گناہ ان مہینوں کی فضیلت ثابت ہوئی چونکہ فرید حج کا احرام انسان باندھ سکتا ہے. یہ ذی الحج کا مہینہ جو ہے یہ بڑا خیر و برکت والا مہینہ ہے. القرآن کتاب اللہ میں اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے, جن میں سے ہم آپ کے سامنے کچھ فضیلت رکھتے ہیں. نمبر 1, فعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا جسر هل في ذلك قسم لذي حجر. دیکھیں اللہ رب العالمین نے یہ سورۃ الفجر کی ابتدائی آیات ہیں. ان آیات میں اللہ رب العالمین نے چند چیزوں کی قسم کھائی. فرمایا والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا جسر. دیکھیں گے تو بظاہر 5 چیزوں کی اللہ تعالی نے قسم کھائی ہے. اللہ فرماتے ہیں قسم ہے فجر کی, وليال عشر, اور قسم ہے 10 راتوں کی, والشفع, اور قسم ہے شفعاء کی, والوتر, اور قسم ہے طاق کی, اور قسم ہے واللیل اذا جسر, رات کی جب شروع ہو جائے. 5 چیزوں کی اللہ تعالی نے قسم کھائی ہیں. اور کہا جاتا ہے ابتدائی 4 چیزیں جو ہیں جو اللہ نے قسم کھائی, والفجر کی, فجر کی, 10 راتوں کی, شفعاء کی, وتر کی, یہ 4 چیزیں جن کی قسم کھائی ہے ان میں سے ہر ایک کا تعلق ذی الحج کے پہلے عشرے سے ہے. چنانچہ حضرت عبداللہ کہا جاتا ہے سب سے پہلی قسم اللہ تعالی نے جس چیز کی قسم کھائی ہے وہ فجر کی, والفجر, قسم ہے فجر کی. بہت سارے اہل علم کہتے ہیں روزانہ فجر ہوتی ہے, لیکن یہاں جس فجر کی قسم کھائی ہے وہ فجر ہے یوم النحر کی, یوم النحر کی. والفجر قسم ہے فجر کی, یعنی 10ویں ذی الحج کے صبح کی قسم اللہ تعالی کھا رہے ہیں. آگے وليال عشر, اور قسم ہے 10 راتوں کی. 10 راتوں کے بارے میں حدیثوں کے اندر آتا ہے کہ 10 راتوں سے مراد ذی الحج کے ابتدائی پہلے عشرے کی 10 راتیں ہیں. وليال عشر, اور قسم ہے 10 راتوں کی. لیکن یاد رکھیے گا ذی الحج کے دن 10 راتوں کے اللہ تعالیٰ قسم کھا رہے ہیں, اس سے مراد صرف راتیں نہیں ہیں بلکہ اس سے مراد دن ہے. یعنی ذی الحج کے ابتدائی 10 دن, چاہے رات ہو دن, یہ 24 گھنٹے جو ہوتے ہیں, ذی الحج کے ابتدائی 10 دنوں کی یعنی پہلے عشرے کی اللہ تعالیٰ قسم کھا رہے ہیں, بڑی فضیلت ہے. اور قرآن و حدیث کے اندر یہ اصطلاح موجود ہے کہ کبھی اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں لیل کا لفظ استعمال کرتے ہیں, لیکن لیل سے مراد نہار بھی ہوتا ہے, یعنی 24 گھنٹے. اسی طرح سے کبھی اللہ تعالیٰ دن کا تذکرہ کرتا ہے تو اس سے مراد ہوتی ہے 24 گھنٹے. تو اللہ تعالیٰ نے جو قسم کھائی دوسری, وليال عشر, اور قسم ہے 10 راتوں کی, یعنی ذی الحج کی ابتدائی 10 راتوں کی قسم, یعنی پہلے عشرے کی قسم کھایا ہے. اسی طرح سے تیسری چیز اللہ تعالیٰ نے جس کی قسم کھائی ہے جس کا تعلق عشرے ذی الحج سے ہے, وہ ہے والشفعی, قسم ہے
اس دن کے جو جوڑے جوڑے شفا، عربی زبان میں شفا کہتے ہیں جوڑے جوڑے کو، چونکہ دن جو ہوتے ہیں تاریخیں، جو دن ہوتے ہیں تاریخیں، وہ دو طرح کے ہوتے ہیں، نمبر ایک آپ کہیں گے پہلی تاریخ، دوسری تاریخ، تیسری تاریخ، چوتھی تاریخ، اس طرح سے جو تاریخ آپ گنتے ہیں، ایک دن، دو دن، تین دن، چار دن، تو اس میں دو قسم کی عدد آتی ہے، ایک کو کہتے ہیں تاک، تاک ان عدد کو کہا جاتا ہے جو برابر برابر تقسیم نہ ہو بلکہ کاٹنا پڑے، جیسے ایک ہے، ایک، تین، پانچ، سات، نو، گیارہ، ان کو کہا جاتا ہے تاک عدد، ان کو وتر کہا جاتا ہے، چونکہ ہم لوگ نماز وتر پڑھتے ہیں تو تین رکعت یا ایک رکعت یا پانچ رکعت، اس لیے اس کا نام ہی ہے صلاۃ الوتر، نماز وتر، تو یہاں مراد ہے والشفعی، اور دوسری قسم کی عدد جو ہوتی ہیں وہ یہ ہیں کہ برابر برابر تقسیم، یعنی دو ایک ایک تقسیم ہو جائیں گی، دو چار، چار ہیں تو دو دو تقسیم ہو جائیں گی، چھ تین تین، دو چار، چھ آٹھ دس، ان کو کہا جاتا ہے شفا عدد، تو رب العالمین یہاں قسم کھائی والشفع، قسم ہے اس دن کی جو جوڑے جوڑے ہوتا ہے، اور اشد ذی الحج کے جو دس دن ہیں ان میں یوم النحر جو ہے، یعنی دس ذی الحج اللہ تعالی نے اس کی قسم کھائی، اس کو شفا کا دن قرار دیا، چونکہ برابر برابر وہ تقسیم ہو جاتا ہے، اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے قسم کھائی وتر کی، قسم ہے والوتر، قسم ہے وتر کی، وتر سے مراد وہ دن جو تاک والا ہو، یعنی یوم عرفہ، اس لیے اب آپ اس طرح سے سمجھیں کہ اللہ رب العالمین نے عشر ذی الحج کی اتنی فضیلت دی ہے کہ قرآن پاک میں ان کی قسم کھائی ہے، فرمایا قسم ہے یوم النہر کی، فجر کی، قسم ہے عشر ذی الحج کی، دس دن ذی الحج کے ابتدائی دس دنوں کی، عشر ذی الحج کی، قسم ہے یوم النہر کی جو جوڑے جوڑے، اور قسم ہے یوم عرفہ کی، یعنی اللہ رب العالمین نے پورے عشرے کی کئی قسم کی قسم کھائی، ایک تو عمومی طور پر ولیالین عشر قسم ہے دس راتوں کی، پھر ان میں ایک ایک دن کی الگ، خصوصاً یوم عرفہ اور یوم النہر کی قسم اللہ رب العالمین الگ الگ کھائی، اور ان آیات میں یہ بھی معلوم ہو گیا کہ یوم النہر کی اللہ تعالی نے دو مرتبہ قسم کھائی، ایک قسم کھائی ہے یوم النہر کے فجر کی، عید الاضحیٰ کے فجر کی، اور دوسرے والشفع پورے دن کی قسم کھائی ہے، اس طرح سے یہ عشرا جو ہے ہمارے لیے بہت ہی زیادہ فضیلت والا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی قسم کھائی ہے، جب کسی چیز کے مقام اور مرتبے کو، کسی کی عزت اور فضیلت کو، عظمت کو اللہ تعالیٰ بڑھانا چاہتے ہیں تو اس کی قسم کھاتے ہیں اس کے مقام و مرتبے کو بڑھانے کے لیے، اسی طرح سے قرآن پاک میں ایک جگہ عشر ذی الحج کی اور فضیلت بیان کی گئی ہے، وہ سورہ بروج ہے، رب العالمین نے ارشاد فرمایا والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہد ومشہود، دیکھیں اللہ رب العالمین نے قسم کھائی، فرمایا والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہد ومشہود، اللہ رب العالمین نے یہاں چار دن کی قسم کھائی ہے، تین دن کی، نمبر ایک، نہیں چار دن کی، والسماء ذات البروج والیوم الموعود والیوم الموعود والشاہد ومشہود، یعنی تین دن کی قسم کھائی ہے، نمبر ایک یوم الموعود والسماء ذات البروج والیوم الموعود، قسم کھاتا ہوں میں یوم موعود کی، اور قسم کھاتا ہوں شاہد کی
اور قسم کھاتا ہوں مشہود کی. تین چیزوں کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی اور یہ تینوں چیزوں جو ہیں وہ دن ہیں. نمبر ایک والیوم الموعود جس کے اللہ نے قسم کھائی, قسم کھاتا ہوں یوم موعود کی, یعنی اس دن کا کی قسم کھاتا ہوں جس دن کا وعدہ کیا گیا ہے. تو حدیث کے اندر آیا کہ یوم الموعود سے مراد یوم القیامہ ہے. اللہ تعالی قیامت کے ناموں میں سے ایک نام یوم الموعود رکھا ہے. اس کو یوم الموعود اس لیے کہتے ہیں اللہ تعالی نے وعدہ کیا ہے کہ جو اے انسو اور جنو ہم تمہیں دنیا میں بھیج رہے ہیں اور قیامت کے دن اے ہم تمہیں حساب کتاب کے لیے کھڑا کریں گے, حساب کتاب کر کے ہم جنت و جہنم تمہیں دیں گے. تو اللہ نے وعدہ کیا ہے حساب کتاب کا جنت و جہنم دینے کا, اسی لیے اس کا نام یوم الموعود ہے. دوسرا دن جس کے اللہ تعالی نے قسم کھائی ہے وہ شاہد, قسم ہے اس دن کی جو شاہد ہے. حدیثوں کے اندر آیا کہ شاہد سے مراد یوم الجمعہ ہے, جو یوم جمعہ بھی خیر و برکت والا دن ہے, اسی لیے اللہ تعالی نے یوم الجمعہ کی بھی قسم کھائی. وہ مشہود اور قسم ہے یوم مشہود کی, حدیثوں کے اندر آیا یوم مشہود سے مراد یوم عرفہ ہے. تو دیکھیں یہاں بھی یوم عرفہ کا تذکرہ جو عشر ذیلحج کا ایک عظیم ترین دن ہوتا ہے. والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہد ومشہود قتل اصحاب الاخدود, ان تمام آیات سے جو ہم نے آپ حضرات کے سامنے رکھا اچھی طرح سے واضح ہو جاتا ہے کہ یہ ذی الحج کا پہلا عشرہ جو ہے اس کی بڑی عظمت بڑی اہمیت ہے کہ اللہ رب العالمین نے اپنے قرآن میں بار بار اس کی قسم کئی بار اس کی قسم کھائی ہے اور مختلف انداز سے, اس لیے اس کی عظمت اور اس کی اہمیت کو برقرار رکھتے ہوئے ہمیں بھی چاہیے کہ اس عشرے کی فضیلت سے خوب زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ عظمت والا دن اور اتنی فضیلت والے ایام ہم سے چلے دور ہو جائیں اور ہم ان سے مستفید نہ ہو سکیں. یہ چند باتیں ہم نے آپ کے سامنے جو رکھی ہیں, انہیں ذی الحج کو ذی الحج کیوں کہا جاتا ہے اور اس کے عظمت اور فضیلت جو قرآن نے بیان کی ہے ہم ان کی وضاحت آپ کے سامنے رکھے. اللہ تعالی ہم سب کو یاد رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب.